अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एनालिसिस विद एजाज महर में आज हम बात करेंगे तीन नुक्ते हैं बुनियादी तौर पे। और ये आज कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं ख्वाजा आसिफ, उन्होंने ख़तरे की घंटियां बजा दी हैं और उन्होंने कहा है कि इस पूरे निज़ाम को लपेटा जा रहा है, आइन को जो है एक बार फिर तोड़ने की जो है वो कोशिश हो रही है और इस मुल्क में मार्शल लॉ का उन्होंने इशारा दिया है। दूसरा अहम मौजू ये है कि फ़्रांस में जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खाकों के हवाले से इशू बना है, तो उस पे आज पाकिस्तान में फ़्रांस के सफ़ीर को दफ्तर ख़ारजा तलब करके उन पे एहतजाज भी नोट कराया गया। सेनेट से जो है वो मुत्तफ़िक़ा तौर पे हुकूमत और अपोजिशन ने करारदाद भी मंजूर की। कौमी असम्बली से भी ये करारदाद मुत्तफ़िक़ा मंजूर हुई, लेकिन काफ़ी उस पर ले दे हुई और ऐसा शान रसूल के मामले के हवाले से भी हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने एक सियासी जो है वो खेल खेलने की कोशिश की और शुबदाबाजी से बाज नहीं आए। और तीसरा नुक्ता है हमारी अभी गुफ्तगू का, वो मामा कदीर बलोच का एक बयान सामने आया है कि उनका कहना है कि कोयटा के पीडीएम के जलसे में जो लापता अफराद के हवाले से मामला उठाया गया या बात की गई तो उसको कैश कराया गया और जो है उसका वो जिस तरीके से उस मामले को उठाना चाहिए वो नहीं हुआ। तो इन तीन नुक्तों पे जो है हम बात करेंगे। लेकिन आपसे गुजारिश है कि जो नए दोस्त देखने वाले हैं जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त दे के हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और जो वीडियो आपको अच्छी लगे वो दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि जो है आपको ये बेल बटन दबाना भी ना भूलिएगा, ताकि आपको जो भी अपलोड होने वाली वीडियो हो उसके बारे में फौरी तौर पे पता चल सके। और मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रगुज़ार भी हूँ कि आपने जिस तरीके से बहुत कलील मुद्दत में सब्सक्राइब भी किया है हमारा चैनल और दिलचस्पी भी ज़ाहिर की है। मैं आपकी जो राय है उसको ख़ासी अहमियत देता हूँ और जो भी आपका तबसरा हो, जो आपका रद्द-ए-अमल हो, तो कमेंट में उसका ज़िक्र ज़रूर करें ताकि हम इसको मज़ीद आने वाले दिनों में कुछ बेहतर बना सकें। तो दोस्तों, पहला नुक्ता जो है वो ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा रहे हैं, सीनियर लीडर हैं मुस्लिम लीग नून के। उन्होंने कौमी असम्बली जैसे फोरम पे ये बात कही है कि पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम को लपेटने की तैयारी हो रही है और आइन को तोड़ने की जो है वो तैयारी हो रही है, ऐवान को जो है वो बिल्कुल ख़त्म करने की बात हो रही है। तो इस तरह की उन्होंने जो है ख़दशात का इजहार किया है और ख़ुदा न करे कि इस तरह की सूरत हाल जो है पैदा हो। अगर ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो जो इस वक्त हम दाखिली इंतशार का शिकार हैं, जिस तरीके से हमारे अफ़गान बॉर्डर पे जो है एग्रेसिव जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, भारत तो पहले से ही हमारा जो है वो दुश्मन बना हुआ है और FATF के हवाले से हम पहले ही परेशान हैं कि इतने अरसे से वो एक तलवार लटक रही है सर के ऊपर कि ग्रे एरिया में डाला हुआ है और उस पर भी जो है वो पेशरफ्त नहीं हुई है। तो इंटरनेशनल हालात ख़राब हैं, कोरोना की वजह से मईशत बेहाल है और इतना जो है कर्ज़ों के बोझ तले दबे हुए हैं। तो ऐसे हालात में खुदा न खास्ता अगर कोई भी शख्स इस तरह का एडवेंचर करता है या मुल्क में मार्शल लॉ लगाता है या इस तरह की कोई चीज़ होती है तो ये इस मुल्क के लिए इंतहाई ख़तरनाक होगा। जो वफाक पाकिस्तान पे जिस तरीके से उंगलियां उठाई जा रही हैं, जिस तरीके से हमारे यहाँ एक सूबाई तज़ादात मौजूद हैं, तो ये जो PDM की एक तहरीक चल पड़ी है, ज़ाहिर है कि ये सारे मामलात ऐसे हैं कि इससे जो है पाकिस्तान को नुकसान ही पहुँचेगा। ये हमारा कतई तौर पे ये कौमी मफाद में नहीं होगा कि इस तरह का कोई कदम उठाया जा सके। इससे बेहतर है कि जो भी फ़रीक हैं, इस रियासत के ज़िम्मेदार लोग हैं, उनको डायलॉग की तरफ जाना चाहिए, इंगेजमेंट की तरफ जाना चाहिए। पॉलिटिकल इंगेजमेंट के ज़रिए ही कोई इसका जो है हल निकाला जा सकता है। तो बहरहाल इस पे जो है वो तमाम जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको इस बात का ख्याल करना चाहिए कि पाकिस्तान
آمریت کا جو ہے متحمل نہیں ہو سکتا۔ دوسرا نقطہ ہم نے آپ کو جیسے بتایا کہ رسول پاک کے شان میں گستاخی کے حوالے سے یہ ایشو اٹھا ہے، اور یہ فرانس سے اور ڈنمارک سے ہی اٹھتا رہتا ہے۔ اور آپ کو اگر یاد ہوگا کہ جو یہ فرانس میں ایک ہفتے وار میگزین ہے، اس نے 2006 میں پہلی بار یہ خاکے شائع کیے تھے، اس کے بعد پھر 2011 میں انہوں نے اسی میگزین نے دوبارہ کیے، جس کے بعد 2015 میں دو بھائی تھے مسلمان جنہوں نے اپنا جو ہے عشق رسول میں غصے میں آ کے اس میگزین کے دفتر پہ دھاوا بولا تھا، اٹیک کیا تھا، جس میں اس میگزین کا جو ہے چارلی ایبڈو اس کا ایڈیٹر تھا، ان کو مار دیا تھا۔ 5 کارٹونسٹ تھے جو خاکے بنانے میں مبینہ طور پہ ملوث تھے، ان سمیت 12 لوگوں کو قتل کیا تھا۔ تو 2015 کے بعد یہ جو واقعہ ہے پھر بعد میں خاموشی رہی، اور اب جو یہ سلسلہ ہوا ہے، وہاں فرانس میں ایک ٹیچر ہیں جو ہسٹری پڑھاتے ہیں، انہوں نے 16 اکتوبر کو جو ہے یہ بات سامنے آئی کہ جو ہے ان پہ اٹیک ہو گیا ہے۔ اس نے پھر وہ جو یہ خاکے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ اپنے طلباء کو دکھا رہے تھے اپنے ہسٹری کی کلاس کے حوالے سے، تو حالانکہ ان کو پتہ بھی تھا کہ اتنا متنازع معاملہ ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے، آپ ویسے بات کر کے بھی کسی کو سمجھا سکتے ہیں۔ تو بہرحال اس پہ ایک نوجوان جو ہے وہ گئے چاقو لے کے، انہوں نے ان کا جو ہے گردن کاٹ دی اور وہ جو ہے مر گئے۔ جس کے بعد پولیس کو بلایا گیا، تو پولیس والوں نے جب ان کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، نوجوان کی طرف جس کے ہاتھ میں چاقو تھا، تو انہوں نے پولیس والوں پہ بھی جو ہے وہ اٹیک کرنے کی کوشش کی بقول وہاں فرانس کی پولیس کے۔ پھر بعد میں ان کو جو ہے گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا، زخمی حالت میں ہاسپٹل پہنچایا گیا، جہاں پر جو ہے وہ اپنی جان دے بیٹھے اور وہ فوت ہو گئے۔ تو اس کے بعد جو ٹیچر اس اٹیک میں قتل ہوئے، اس ٹیچر کا جب جنازہ ہوا تو اس میں فرانس کے جو صدر ہیں وہ شریک بھی ہوئے، اور انہوں نے اس ٹیچر کو ہیرو قرار دیتے ہوئے کہا کہ فرانس جو ہے یہ اظہار رائے کی آزادی جو ہے اس کے مخالفت نہیں کرے گا، اور یہ خاکے جو ہے پیغمبر اسلام کے اس کی اشاعت پہ پابندی نہیں لگائے گا۔ تو ان کے اس بیان کے بعد پوری مسلم دنیا میں آگ لگی ہوئی ہے، اور ترکی کے صدر جو ہیں انہوں نے تو کہا کہ ان کو اپنا دماغی توازن کا جو ہے علاج کرانا چاہیے۔ تو بہرحال پوری دنیا میں جو ہے احتجاج ہو رہا ہے، فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ چل رہا ہے، اور کویت نے اس میں سب سے پہلے لیڈ کیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہو رہی ہیں۔ تو آج ہماری قومی اسمبلی میں بھی اس پہ بات ہوئی، اور اپوزیشن اور حکومت نے سیاست کھیلنے کی کوشش کی۔ انہوں نے حکومت نے اپنی قرارداد لانا چاہی، اپوزیشن نے اپنا ڈرافٹ پیش کیا، پھر بات ایک دوسرے پہ الزامات تک پہنچی۔ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ 10 منٹ کے لیے اسمبلی کی کارروائی ملتوی کرنی پڑی، جس کے بعد پھر دوبارہ جو ہے آخرکار وہ فائنلی سینٹ کی طرح قومی اسمبلی سے بھی متفقہ مذمتی قرارداد پاس کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ پاکستان جو فرانس میں اپنا سفیر ہے اس کو فوری طور پہ بلائے، OIC کا اجلاس بلا کے اس پہ نوٹس لینا چاہیے، اور اس کے لیے پاکستان جو ہے جو فرانس کا سفیر اسلام آباد میں ہے اس کو ملک بدر کر دیا جائے۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس پہ کس طرح عمل کرتی ہے۔ اور تیسرا کوئکلی ایشو جو ہے وہ بلوچستان میں لاپتہ افراد کا ہے، کہ وہاں پر 12 سال سے جو لاپتہ ہوئے ہیں لوگ، ان کی مائیں، بہنیں، بھائی، بچے، بیٹے، والدین جو ہے وہ سراپا احتجاج ہیں۔ تو PDM کا جلسہ ہوا، اس میں تو یہ گئے تھے کچھ لوگ جو ہے، ان سے انہوں نے ہمدردی بھی کیا مریم نواز نے، اور پہلی بار ایسا لگا کہ PDM کے اتنے بڑے جلسے کے فورم سے لاپتہ لوگوں کے لیے آواز بھی اٹھائی گئی، اور جو اس کام میں ملوث ادارے ہیں ان کو بھی برا بھلا کہا گیا۔ لیکن اس کے باوجود بھی ماما قدیر کی جو ہے وہ تسکین نہیں ہوئی، اور وہ مطمئن نہیں ہیں۔ ظاہر ہے کہ ماما قدیر بلوچ جنہوں نے کوئٹہ سے لے کے کراچی، پھر کراچی سے اسلام آباد تک پیدل مارچ کیا، اور شاید ہی دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال ملتی ہو کہ اتنا طویل ترین مارچ جو ہے بائی فٹ کیا ہو کسی نے، تو انہوں نے اس پہ جو ہے افسوس کا اظہار کیا ہے، اور کہا ہے کہ اس کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے،
اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جب اقتدار میں تھے تو بلوچستان کے بچوں کو چن چن کے ان کے ادوار میں بھی اٹھایا گیا، اغوا کیا گیا، لیکن انہوں نے کچھ نہیں کیا اس بارے میں۔ تو بہرحال ماما قدیر کا موقف اپنی جگہ پہ، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ایک نیشنل اسٹریم میں جہاں بات نہیں ہوتی اس مسئلے پہ، وہ پی ڈی ایم کے جلسے میں کی گئی بات کی وجہ سے یہ ایشو ہائی لائٹ ضرور ہوا ہے۔ تو بہرحال دوستو، اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا۔